अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको सोल्जर स्पीक्स के अंदर खुश आमदीद कहता हूं। 15 फरवरी 2026 है आज। मेरे पास कुछ सबूत हैं जो मैं आपके साथ वादे के मुताबिक शेयर करना चाहता हूं। इमरान खान की सेहत और उनके खुफिया इलाज से मुतल्लिक मैंने आपको 2 दिन पहले बताया कि उनको अल शिफा आई ट्रस्ट अस्पताल रावलपिंडी शिफ्ट किया गया, जो कि एक नीम फौजी इदारा है। फौजियों की जान जाती है ये मानते हुए, क्योंकि अब तमाम फौजी, चाहे वो आवाज हक को जानते मानते हुए भी, वो स्टेक होल्डर बन बैठे हैं, क्योंकि आसिम मुनीर की फस्तायत की वजह से वो इतने ज्यादा बदनाम हो गए हैं कि उनकी इज्जत उनको मिट्टी में रुलती हुई नजर आती है जब उनके ऊपर इल्जाम आता है। और ये तो अलशिफा आई ट्रस्ट अस्पताल रिटायर्ड फौजी चला रहे हैं। इसलिए वहां पे जब मैंने खबर दी कि 2 दिन इमरान खान का इलाज जो है वहां पे किया गया और उसके खिलाफ लोग वहां पे गए, उन्होंने देखा कि किस तरह वहां पे जो है वो इमरजेंसी डिपार्टमेंट बंद कर दिया गया है और तमाम के तमाम स्टाफ से मोबाइल ले लिए गए हैं, बहुत सा वहां पे जो है। और तमाम की तमाम सहाफी जो पाकिस्तान में मौजूद हैं, इस्लामाबाद रावलपिंडी में मौजूद हैं, उनको लाल ट्रक की बत्ती के पीछे लगा के, जो पारा ने पाले में है, कोसार वालों ने पाले में है, गोलड़ा डट वालों ने, आईएसआई ने पाले में है, साफी आईएसपीआर हलाल रोड ने पाले में है, उनको इस्लामाबाद शिफा आई ट्रस्ट अस्पताल की तरफ गश्तोड़ी टाइप लोगों की तरफ से कह के जो है वो भिजवा दिया गया। और जाहिर बात है, अलीमा आपा भी डिमांड करी है, आज भी इन्होंने डिमांड की है कि शिफा इंटरनेशनल आई ट्रस्ट अस्पताल, शिफा इंटरनेशनल प्राइवेट अस्पताल में इलाज करवाया जाए। और मैंने आपको बताया बहरहाल कि नहीं, वो फौजी अपने कंट्रोल में नैरेटिव रखना चाहते हैं, क्योंकि वो ब्लडी सिविलियंस के ऊपर एतबार नहीं कर रहे। क्योंकि पिम्स अस्पताल से भी जो बातचीत बाहर आई थी, वो उनके कहने के मुताबिक, क्योंकि सिविलियन अस्पताल है और सिविलियन फौजी हैं, सिविलियन डॉक्टर हैं, और फौजी लोग चाहे रिटायर भी हों, पेंशन ले रहे होते हैं, मराहत ले रहे होते हैं, तो वो इनके डंडे के नीचे होते हैं, उनको ये कंट्रोल कर सकते हैं, सिविलियन को कंट्रोल नहीं कर सकते। अब जो इस वक्त ऑडियो सबूत सामने आए हैं, एक तो डॉक्टर्स का नेटवर्क है, यहाँ पे जो मैं आपको ऑडियो एक वॉइस नोट ऑथेंटिकेट करने के बाद आपको सुनाने लगा हूं। बिल्कुल डॉक्टर्स का, अब्दालियंस का नेटवर्क, कैडेट कॉलेज हसन अब्दाल के जो डॉक्टर्स हैं, अब्दालियंस हैं, वो आपस में, और सारे के सारे वो शिफा इंटरनेशनल के अंदर भी बैठे हुए हैं, अल शिफा आई ट्रस्ट के अंदर भी वो बैठे हुए हैं, पूरे पाकिस्तान में भी बैठे हुए हैं, और फौज के हाईएस्ट ओहदों के ऊपर भी वो लोग बैठे हुए हैं। मैंने इस ऑडियो की पहले तस्दीक की है और उसके बाद मैंने खान साहब के फैमिली से कंफर्म किया है। उन्होंने कहा बिल्कुल अब ये बात कंफर्म हो गई है कि आप ठीक कह रहे थे कि खान साहब को खुफिया तरीके से उनका इलाज करवाया गया, लेके जाया गया अल शिफा आई ट्रस्ट हॉस्पिटल में। इलाज करवाया नहीं गया, जाहिर बात है ट्रीटमेंट चेकअप के लिए ले जाते हैं ना जी, क्योंकि बड़ा सीरियस खान साहब का मसला बना हुआ है, जिंदगी मौत का मसला बना हुआ है खान साहब का। अब उसके ऊपर लोग बात कर रहे थे कि जनाब सबूत बाहर क्यों नहीं आ रहे, क्योंकि आने नहीं दे रहे, इतनी हाईली सेंसिटिव। आप देखो कि 3 महीने इमरान खान से बात करके, मुलाकात बंद करके, इमरान खान के खिदमतगारों को चेंज कर दिया गया, जेलर को चेंज कर दिया गया। 2 से 3 महीने के अंदर इमरान खान की सेहत बड़ी तेजी के साथ गिरी। अब वो पॉइजनिंग से गिरी है, सल्फर से गिरी है, बायोलॉजिकल कल्चर से गिरी है, जिस भी तरीके से गिरी है, लेकिन अब उस एक भी खबर बाहर नहीं आने दी गई। तमाम अमला चेंज कर दिया गया, मुझ तक कोई भी खबर नहीं पहुंची, किसी को कोई खबर नहीं पहुंची। यार मैं तो यहां पे इंग्लैंड में बैठा हुआ हूं, पाकिस्तान के अंदर किसी को कोई खबर नहीं पहुंची। हाँ, खदशात जरूर मौजूद थे, लेकिन इमरान खान से जब एक दफा मुलाकात आखिरी हुई थी आसिम मुनीर की दूसरी एक्सटेंशन से पहले, तो सबने देखा वो सेहतमंद थे। उन्होंने कहा हाँ मैं सेहतमंद हूं, अलीमा आपा ने भी कहा वो सेहतमंद है, लेकिन इतनी तेजी से उनकी जो सूरत हाल खराब हुई, तो जाहिर बात है कि कोई ना कोई तो पीछे काम खराब कार फरमा थी, तखरीबकारी। और ये तखरीबकारी के अंदर पीछे जो फसाद की असल जड़ है, वो तो मैं अगले वीलॉग में बताऊंगा, लेकिन पहले आप ये सबूत सुन लीजिए जो कि अब्दालियंस, मतलब कैडेट कॉलेज अस्पताल के जो डॉक्टर्स का नेटवर्क है, वो आपस में जो बात कर रहा है। और ये वेरीफाई मैंने इमरान खान की फैमिली से भी कर लिया है और इस नेटवर्क से भी करके, ऑथेंटिकेट करके, क्योंकि और फौजी हलकों के अंदर भी ऑथेंटिकेट करके, फिर मैं ये बात आपके साथ शेयर कर रहा हूं। और ये आप जरा गौर से सुन लीजिएगा, तमाम मामलात आपको खुद वाजे हो जाएंगे कि क्या बातचीत हो रही है। सुनिएगा जरा और फिर इसके ऊपर आगे बात करते हैं। अस्सलाम जमाल, मैं तुझे एक वो इनसाइड न्यूज़ दे रहा हूँ क्योंकि अब्दालियंस के थ्रू ट्रिकल आउट हुई है। इमरान खान को रात को वो ले गए थे अल शिफा आई हॉस्पिटल में,
وہاں پر ڈاکٹر امجد جو ہے جو اس ٹیم کے ممبر ہے ہی از ابدالیان آلسو. انہوں نے اس کی ایگزامن کیا اس کو ہے نیورو ویسکولر گلوکوما ہو گیا اس آئی میں. دی چانسز آف ریسٹورنگ ہز آئی سائٹ از آئی تھنک منیمل. ابھی اس چیز کو جو ہے گورنمنٹ آر ڈیسپریٹ ٹو ہائڈ اٹ، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر یہ بات باہر آ گئی کہ ہز آئی ہیز بین پرماننٹلی ڈیمیج، میرے خیال میں کے پی کے سے بہت سویئر ریپریکشن آئے گی. اس وقت تو لوگ اس امید پہ ہے کہ اس کو آپ اسپتال لے جائے، ٹریٹ کر دیں. اپیرنٹلی انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے، انہوں نے کہا جی ہم کچھ نہیں کر سکتے اس کو. اور فیصل سلطان جو سی او ہے اس کا، شوکت خانم کا، وہ بھی میرا کلاس فیلو ابدالیان ہے. دے آر انسسٹنگ ٹو برنگ ہم انٹو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل. وہاں پر جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ یا وہ جو کارنیا اسپیشلسٹ ہے، کارنیا ریٹنا اسپیشلسٹ، آئی ڈونٹ نو واٹ ہز نیم از، ہی از آلسو ابدالیان. ہی وانٹس ٹو برنگ ہم ان. جو خبر دے رہا ہوں کیونکہ جو سی ای او ہے اس کا شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کو، اس وقت ایک اور ابدالیان کے ساتھ جو میرا رجسٹرار بھی رہ چکا، میرا دوست ہے بہت اچھا، وہ اس وقت لنڈن میں ہے. تو اس سے بات ہو رہی تھی تو اس نے بتایا کہ سی ای او ہیز بین کنٹیکٹڈ بائی محسن نقوی and all other people to transfer عمران خان to شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل. مگر سی او نے کہا جی میری شرط ہے، وی آر ریڈی ٹو ہیلپ ہم، وی آر ریڈی ٹو اکوموڈیٹ ہم، مگر یہ جو انٹرفیئرنس ہے جو یہ نہیں ہے گورنمنٹ آفیشل سے نہیں ہوگا، دے ول ناٹ کم آؤٹ. کیونکہ اندر یہ کہیں ان کو بتائیں گے جی کہ نہیں تھنگز آر ناٹ گڈ، اور باہر آ کے ان لوگوں نے کہا نہیں نہیں سب ٹھیک ہے سب ٹھیک ہے، دیٹ ول ٹارنش دا ریپوٹیشن آف شفا انٹرنیشنل. تو انہوں نے کہا جی یہ گورنمنٹ آفیشلز نہیں ہوں گے، کوئی ٹریٹمنٹ لیک نہیں ہوگی، وی ول ڈو واٹ وی کین ڈو. تو میرا خیال میں سچویشن از ڈائر، کیونکہ یہ ویڈیو جو پر انہوں نے بھیجی ہے، this has come out and is going to cause a lot of problem, especially from KPK, because they are very sentimental. تو میرا خیال میں اگر یہ بات ٹریکل آؤٹ ہو گئی کہ عمران خان has lost his eye، تو I think what will happen is there will be a severe repercussion, especially from KPK. Or I think we are looking at bloodbath in a sense that it will be uncontrollable. اس دفعہ گولیاں چلائیں گے تو جن پہ گولیاں کھائیں گے بھی. I think gradually the things are getting out of hand. عزیزان من، ڈاکٹر صاحبان کی اس گفتگو سے یہ بات واضح ہوگی کہ عمران خان کو خفیہ طریقے سے جس وقت بہت دیر کر کے عمران خان کی ان کی اپنی نالائکی کی وجہ سے اور جان بوجھ کے ایک سازش کے تحت عمران خان کی آنکھ خراب کر کے، عمران خان کی صحت خراب کر کے، پھر کیونکہ اعتبار نہیں تھا پیمز کے اوپر، پہلے یہ بات ہو چکی تھی کہ جی یہ معاملات، اس کے لیے اسپیشلسٹ کیئر چاہیے، اسپتال کے اندر ٹریٹمنٹ چاہیے، لمبی کیئر چاہیے، اس کے باوجود جان بوجھ کے عمران خان کی صحت کو خراب ہونے دیا گیا. اور جب عمران خان کی صحت کو جس ذہنی مریض عاصم منیر نے جب خراب کر دیا، اور اس کے بعد جب پبلک ریئیکشن آیا، بین الاقوامی شدید ترین ریئیکشن آیا، تب عمران خان کو سیولینز کے اوپر پھر بھی لے کے نہیں جایا گیا، الشفا آئی ٹرسٹ اسپتال لے جایا گیا، جہاں پہ ڈاکٹرز نے بڑی تفصیل کے ساتھ وہاں پہ ان کا تقریباً ہماری اطلاعات کے مطابق سپریم کورٹ میں جب معاملہ اٹھا ہے تو ان کے آرڈر دینے سے پہلے وہ وہاں پہ لے جایا گیا ہے. جج کے آرڈر ابھی نہیں آئے تھے، یہ میڈیکل پینل کی کہانیاں اپنی جگہ کے اوپر ہیں. تقریباً وہاں پہ 2 دن عمران خان کو رکھ کے تمام تر علاج ٹریٹمنٹ وغیرہ کے بات کر کے، ہو سکتا ہے ابھی بھی وہاں پہ انہوں نے رکھا ہوا ہو، یہ تو کنفرمیشن نہیں، وہاں سے باہر نکلنے کی خبر نہیں ہے، ہو سکتا ہے ڈیالہ واپس لے گئے ہوں، لیکن وہ وہاں پہ موجود تھے. اور وہاں پہ الشفا آئی ٹرسٹ اسپتال کے ڈاکٹرز نے اس ثبوت کے مطابق جواب ہینڈز اپ کر دیا، جواب دے دیا کہ ہم نہیں کر سکتے. اور اب کیونکہ علیمہ خان اور ان کی فیملی جو ہے وہ اس کے اوپر انسسٹ کر رہی ہے کہ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں ان کو موو کیا جائے، جو ایک سیولین اسٹیبلشمنٹ ہے جہاں پہ وہ خود ان کا علاج کروانا چاہتے ہیں، فوجیوں کی بندوق کے سائے کے نیچے الشفا آئی ٹرسٹ اسپتال راولپنڈی گیرزن کے اندر نہیں کروانا چاہتے، تو ان کو منع کیا جا رہا ہے. لیکن جب پریشر بہت آیا تو ڈکٹیٹر کے پیشاب محسن نقوی نے جو فون کر کے کہا ہے، اور اس کے بارے میں بھی میں آپ کو مزید تفصیلات سامنے لے کے آؤں گا کہ ایک اصل اندر کھاتے لو پروفائل میں جو ہے فساد کی ساری جڑ کون ہے، کون 2 لوگ ہیں جو پاکستان کو تباہ کرنے کے اوپر تلے ہوئے ہیں، اسے اگلے ویلاگ کے اندر میں تفصیل آپ کو بتاتا ہوں. لیکن بہرحال اس کے بعد اب پریشر اتنا زیادہ بلڈ اپ ہو گیا ہے کہ اب یہ شفا انٹرنیشنل کو کہہ رہے ہیں
کہ یار آپ اگر ان کو ڈیل کر لیں, لیکن پھر ظاہری بات ہے کہ ان کی اپنی ریپوٹیشن ہے, یہ جھوٹ بولیں گے, سیکیورٹی کے ایشو وہاں پہ بنائیں گے, تو وہ اپنے اسپتال کو دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن یہ بات کنفرم ہے کہ عمران خان کی ان کی نالائکی کی وجہ سے آنکھ ضائع ہو گئی ہے, جان خطرے میں ہے, اور عوام کا زور جو ہے جس کی وجہ سے ان کی جان جاری ہے. اور ہماری اطلاعات ہے کہ سہیل افریدی اور سویٹ بوائے علی امین گنڈاپور کے ساتھ بیٹھ کے گڈ بوائے سہیل افریدی اس وقت عاصم ملک سے جو ڈیل کر رہا ہے کہ یار آپ پبلکلی یہ دکھاؤ کہ اس کا علاج ہو رہا ہے, عوام کو پھر ہم سنبھالیں گے, کہ پی کے ہاؤس سے ہم بھجوائیں گے اور عوام کو ہم سنبھالیں گے اور معاملات ہم چلائیں گے. لیکن آپ تو لوگوں کو تو ٹھنڈا کرنے کے لیے بتاؤ نا کہ اس کا علاج ہو رہا ہے. حالانکہ علاج تو یار اس کا آپ نے جو کر دیا وہ ہو ہی نہیں سکتا, یہاں پہ پاسبل ہی نہیں ہے. یہاں پہ آپ نے تو اپنی نالائکی کی وجہ سے ایک پاکستان کے قومی ہیرو کا صرف اور صرف ڈیلیڈ جو ہے ان کی حرکتوں کی وجہ سے, ڈیلیڈ ٹریٹمنٹ کی وجہ سے, یہ آپ جو ہے آپ دیکھو زرداری جیل کے اندر تھا تو آئی ایس آئی کا جو کیپٹن اقبال, رینجرز کا کیپٹن اقبال تھا جو اب اس کا بعد میں بزنس پارٹنر بن گیا, وہاں پہ فلم سٹاریں بھی جاتی تھی اس کے پاس. یار کیا باتیں کرتا ہے یہ, عجیب و غریب باتیں کرتا ہے, کوئی شرم حیا اس کو نہیں ہے. یہ کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ اس کا تو گھر نواز شریف جیل کے اندر تھا تو اڈیالے کے اندر جیل کے باہر اسپیشل اس کے جو ہے کوکنگ کے لیے ایک علیحدہ گھر لیا گیا تھا. وی وی آئی پی پروٹوکول کے اندر اس کو ملاقاتیں اننے وا اس کی ہوتی تھی, جو چاہتا تھا ملتا تھا اس کو. اور زرداری نے بھی جو ہے ٹوٹل عیاشی پروگرام چلایا ہے جیل کے اندر. جیل تو عمران خان صرف کاٹ رہا ہے بھائی, اور اس ان کی نالائکی کی وجہ سے عمران خان کی آنکھ ضائع ہوگی. اور زرداری صاحب آپ کو شرم نہیں آتی, آپ کی زبان ان شریفوں نے کٹوائی تھی. عمران خان کی آنکھ ان لوگوں نے, ان فوجیوں نے ضائع کی ہے, اور آپ ریلیونٹ ہونے کے لیے حرکتیں کر رہے ہیں. کوئی حیا شرم نہیں ہے آپ کے اندر. کس قسم کے آپ کہتے ہو بلوچ ہوں میں؟ کون سے بلوچ ہو تم؟ عزیزان من, یہ ایکچول سچویشن ہے, ثبوت آپ کے سامنے ہے. دا گز دے دا میدان دے. عوام سے ان کو ڈر ہے کہ عوام کا ریئیکشن مینج کرنا ہے. پی ٹی آئی کی قیادت بھی عوام کا ریئیکشن مینج کرنے کے اوپر لگی ہوئی ہے. عمران خان کا صرف دکھاوا علاج کا کرنا چاہتے ہیں. ڈاکٹرز نے بتا دیا کہ یار یہ irreversible لاس ہے اور اس کو مینج کرنا چاہتے ہیں, اور اس کا علاج پاکستان میں اب اس صورتحال کے اندر ممکن نہیں ہے. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. باقی آپ فیصلہ کر لیجئے, باقی مزید تفصیلات میں لے کے آتا ہوں آپ کے پاس. خدا حافظ.